السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صرف چند ایک گزارشات آپ کے گوش گزار کروں گا. بیان ماشاءاللہ عالمانہ اور فاضلانہ آپ نے سماعت فرما لیا ہے. صحیح مسلم میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسے عمل کے متعلق آگاہ نہ کروں کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تمہاری خطاؤں کو، غلطیوں کو معاف فرما دے اور درجات کو بلند فرما دے. ہر مسلمان ایماندار کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ اللہ میرے گناہ بھی معاف کر دے اور درجات بھی بلند فرما دے. یہ ہر مومن اور مسلمان کی خواہش ہے. تو صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جی اللہ کے پیغمبر، کیوں نہیں، آپ ضرور ہمیں بتلائیں. تین کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے جن کے ذریعے انسان کی خطائیں، غلطیاں، گناہ معاف ہوتے ہیں اور درجات بلند ہو جاتے ہیں. دنیا کے درجات میں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں فلاں سے بڑھ جاؤں، میرا عہدہ اور منصب فلاں سے بڑھ جائے، میرا مکان، میری کوٹھی اور میرا بنگلہ ہر ایک سے اونچا ہونا چاہیے، لیکن یقین جانے یہ دنیا کے درجے کوئی معنی نہیں رکھتے. درجات وہ درجات ہیں جو اللہ رب العزت نے جنت کے تیار کیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین جو عمل بتلائے ان میں سے ایک یہ تھا، اسباغ الوضوء علی المکارہ، ناپسندیدگی کے باوجود وضو مکمل کرنا. دل نہیں چاہتا، سردی ہے، اگرچہ پانی گرم بھی ہے لیکن پھر بھی بندہ کہتا ہے کہ میں نے کپڑے اتارنے ہیں، جیکٹ اتارنی ہے، بازو اوپر کرنے ہیں. انسان کے لیے یہ ایک ناپسندیدہ مرحلہ ہے، لیکن پھر بھی اس کے باوجود انسان وضو کرتا ہے اور پورا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے انسان کے گناہ بھی معاف فرماتے ہیں اور درجات بھی بلند فرما دیتے ہیں. وضو کرنے کی وجہ سے یہ جو انسان کے ہاتھوں کے ناخن ہیں نا، پاؤں کے ناخن ہیں، ان کے نیچے سے بھی گناہ نکل جاتے ہیں. یہ انسان کی آنکھوں کی پلکیں ہیں، ان کے نیچے سے بھی گناہ جڑ جاتے ہیں. اور حتیٰ کہ انسان وضو پورا کرتا ہے، یہ دعا پڑھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کے لیے جنت
کے آٹھوں دروازے کھل جاتے ہیں جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. یہ وضو کرنے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عظمت بیان فرمائی. دوسرا کام آپ نے کیا بتلایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَكَسْرَتُ الْخُطَاءِ إِلَى الْمَسَاجِدِ، مسجدوں کی طرف زیادہ قدم چل کر آنا. سواری پر آنے کی ممانعت نہیں، ناجائز نہیں، انسان سواری پہ آ سکتا ہے، لیکن زیادہ قدم اٹھا کر مسجد کی طرف آنا. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ کا ایک صحابی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے اتنی دور سے آتا ہے کہ مسجد کا کوئی اور دوسرا نمازی اس سے زیادہ دور سے نہیں آتا، سب سے زیادہ دور سے وہی آتا ہے، پیدل آتا ہے. تو اس کا دوسرا بھائی ساتھی نمازی اس سے کہنے لگا کہ بھائی آپ ایک سواری خرید لیں، آپ ظہر عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو شدت کی گرمی ہوتی ہے، مغرب عشاء کی پڑھنے کے لیے آتے ہیں پھر جاتے ہیں، فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں جاتے ہیں، اندھیرا ہوتا ہے، آپ ایک سواری خرید لیں. کہتا نہیں بھائی، میں سواری نہیں خریدنا چاہتا اور مسجد کے قریب بھی اپنا گھر نہیں بنانا چاہتا. سوچ دیکھیں، میری سوچ یہ ہے، آپ کی سوچ یہ ہے، عام طور پر ہمارے ہاں یہ بھی اچھی سوچ ہے، کوئی بری سوچ نہیں کہ ہمارا گھر ہماری مسجد کے بالکل قریب ہو، ہم نماز پڑھنے کے لیے جائیں تو ہمارے لیے سہولت ہو، ہمارے بچوں کے قرآن پڑھنے کے لیے ہمارے لیے سہولت ہو، یہ ایک اچھی سوچ ہے. لیکن صحابی کی سوچ اپنی ہے، کہتا میری یہ خواہش ہے کہ میرا گھر مسجد کے قریب نہ ہو، دور ہی میرا گھر ہو، اور میں سواری بھی نہیں خریدنا چاہتا. کس لیے؟ تاکہ میں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آؤں، میں قدم اٹھا کر آؤں، اللہ رب العزت میرے قدموں کو شمار کر لے، میرے لیے نجات کا ذریعہ بنا دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کی بات کو سماعت فرما رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے تیرے آنے کے قدموں کو بھی شمار کر لیا ہے اور تیرے جانے کے قدموں کو بھی شمار کر لیا، دونوں طرف کے قدم شمار کر لیے، اور ہر قدم کے بدلے اللہ رب العزت نے ایک ایک گناہ بھی معاف کر دیا ہے، اور اللہ رب العزت نے اس قدم کے بدلے میں تیرے درجات کو بھی بلند فرما دی. زیادہ قدم چل کے آنا، کوشش کرنی چاہیے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کے آخری ایام ہیں اور آپ اپنی بیماری میں مبتلا ہیں، جسم میں اتنی نکاہت، اتنی کمزوری، اس قدر تکلیف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی تکلیف کا شکار ہیں، اور نماز کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے پوچھتے ہیں، گھر والوں سے پوچھتے ہیں، اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ بڑی قابل غور بات ہے، اللہ تعالیٰ مجھے یہ حدیث سن سنا کر، آپ کو سن سنا کر، ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے دے. سوال کیا کیا، اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ آپ کو جواب دیا گیا ہم ینتظرونک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیغمبر وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا پانی لاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پانی پیش کیا گیا، آپ نے غسل فرمایا. غسل فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. نماز کے لیے اٹھنے لگے، حدیث سے مذکور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری ہو جاتی ہے، آپ بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں. اتنی سخت بیماری، اتنی تکلیف، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہوش آتا ہے، آپ نے پھر یہی سوال کیا ہے اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ فکر ہے نماز، حتیٰ کہ
آپ غور فرمائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری کلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی ہوئی آخری حدیث جس کو کئی صحابہ نے بیان کیا ہے وہ یہی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں الصلاة وما ملکت ایمانکم الصلاة وما ملکت ایمانکم الصلاة وما ملکت ایمانکم ایک بار نہیں دو بار نہیں تین بار نہیں بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی بیان فرما رہے ہیں لوگو الصلاة وما ملکت ایمانکم لوگو نماز کا خیال رکھنا اپنے ماتحت غلاموں کا خیال رکھنا اتنی بار ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ آپ کی آواز اٹکنا شروع ہو جاتی ہے اتنی فکر نماز یہ بیماری ہے آپ بے ہوش ہوئے ہیں ہوش آنے پر سب سے پہلا سوال کرتے ہیں اصل الناس کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے جواب دیا کہ ہم ينتظرون کہ یا رسول اللہ اللہ کا پیغمبر وہ تو آپ کے انتظار فرما رہے ہیں صحابہ آپ کی راہیں تک رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانی لاؤ آپ پھر غسل فرماتے ہیں نماز کے لئے اٹھنے لگے حدیث مذکورہ پھر بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں کتنی نکاہت ہے کتنی تکلیف ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر ہوش آیا آپ نے پہلا سوال یہ کیا اصل الناس کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے آپ کو بتایا گا ہم ينتظرونک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر وہ تو آپ کا انتظار فرما رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ بے ہوش ہوتے ہیں آپ مسجد میں نہیں جا سکے مسجد کوئی بہت زیادہ دور نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے بالکل ساتھ متصل ہے آپ اپنے حجرے سے نکل کر مصلی امامت پر تشریف لانے کی طاقت ہی نہیں رکھتے تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما ابو بکر سے کہا دو لوگوں کو نماز پڑھا دے پھر جب کبھی افاقہ ہوا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کچھ سنبھلتی ہے کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارا ملتا ہے تو آپ اپنے دو صحابیوں کا سہارا لے کر ایک بازو ایک صحابی کے کندے پر اور دوسرا بازو دوسرے صحابی کے کندے پر رکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹانگوں میں اتنی طاقت نہیں کہ آپ اپنا بوجھ ہی اٹھا سکیں آپ دو صحابہ کا سہارا لے کر مسجد کی طرف جا رہے ہیں اور آپ کے پاؤں زمین پر گھسیٹے جا رہے ہیں آپ نماز باجماعت ادا کرنے کے لیے مسجد کی طرف جا رہے ہیں کون نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ اے اللہ کے پیغمبر ہم نے تو آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف جا رہے ہیں عرض یہ کر رہا تھا آپ نے دوسرا کام بتایا وَكَسْرَتُ الْخَطَىٰ إِلَى الْمَسَاجِدِ مسجدوں کی طرف زیادہ قدم چل کر جانا ایک آدمی اپنے گھر میں نماز ادا کرتا ہے ایک آدمی اپنی دکان میں نماز ادا کرتا ہے ایک آدمی اپنے گھر سے دکان سے وضو کر کے مسجد کی طرف آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گھر میں نماز پڑھنے والے اپنی دکان پر نماز ادا کرنے والے سے مسجد میں آ کر باجماعت نماز ادا کرنے والے کو اللہ رب العزت 27 گنا زیادہ اجر و ثواب عطا کرتے ہیں آپ میں سے بعض لوگ وہ فیکٹری کے مالک بھی ہو سکتے ہیں یا کوئی ایسی آئٹم تیار کر کے بازاروں میں بیچنے والے ہو سکتے ہیں ایک چیز ہم بنائیں
وہ چیز تیار کر کے اس کو بیچنا چاہیں، ایک جگہ سے ہمیں اس چیز کا ریٹ ملتا ہے 1,000 روپیہ، اور اسی چیز کا ریٹ دوسری جگہ سے 27,000 روپیہ ملتا ہے، آپ ایمانداری کے ساتھ بتائیں کہ آپ چیز کہاں پر بیچیں گے؟ 1,000 والے کو نہیں بیچیں گے. مسجد میں نماز ادا کرنے والا باجماعت گھر سے وضو کر کے آیا ہے، مسجد میں آ کر ادا کی ہے، تو اس بندے کی نماز سے جس نے گھر میں پڑھی ہے، اپنی دکان میں پڑھی ہے، اپنی فیکٹری میں پڑھی ہے، اللہ رب العزت اس بندے کو اس بندے کی نماز سے 27 گنا زیادہ اجر و ثواب عطا کر. تو پھر مسجد میں آنا چاہیے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زیادہ قدم اٹھا کر مسجد کی طرف آنا. اور تیسری اور آخری بات جو آپ نے اس حدیث میں بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. نماز پڑھ لی ہے ظہر کی تو انتظار ہے عصر کا، عصر پڑھ لی ہے تو انتظار ہے مغرب کا، یعنی نماز کا انتظار کرنا. نمازی بندے انتظار تو کرتے ہی ہیں نا جی، نماز کے بغیر تو اس کو گزارا ہی نہیں. چھوڑنا تو دور کی بات ہے، اس کی تو خواہش ہوتی ہے کہ میری وقت سے بھی نہ جائے، کیونکہ اہمیت بہت زیادہ ہے. غزوہ احزاب کا موقع ہے، غزوہ احزاب، جب کئی لشکر، اس کو غزوہ خندق بھی کہتے ہیں اور غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں، کئی لشکر مدینے پر چڑھ دوڑے. اللہ تعالیٰ نے وہ نقشہ بیان کیا ہے، اِذْ جَاؤُكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارِ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ. اللہ فرماتے ہیں جب وہ کئی لشکر تمہارے اوپر سے، تمہارے نیچے سے، وہ تم پر چڑھ دوڑے اور تمہاری آنکھیں پتھرا گئیں، تمہارے کلیجے حلق کو آگے، اور تم اللہ کے متعلق طرح طرح کے گمان کرنے لگ گئے، حتیٰ کہ کمزور دل والے، کمزور ایمان والے اور منافقین لوگ یہ کہنے لگ گئے کہ اللہ اور اس کے رسول نے تو ہم سے دھوکے کا وعدہ کیا. بڑا نازک موقع ہے، آپ دشمن کا دفاع کر رہے ہیں، دشمن کا دفاع کر رہے ہیں، اسے روک کر کھڑے ہیں جہاد کی حالت میں. اللہ رب العزت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نماز، عصر کی نماز وقت سے رہ جاتی ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے تھے تو جاگ نہیں آئی، یا اپنے گھریلو کام میں مشغول تھے آپ کو پتہ نہیں چلا، کہیں پر جا رہے تھے یا کہیں سے آ رہے تھے، اللہ کی راہ میں جہاد کر رہے ہیں. جہاد جو دین اسلام کا عظیم ترین عمل ہے اور بڑی افضلیت والا عمل ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کی حالت میں ہیں، آپ جہاد کر رہے ہیں، اللہ کے دشمن کے سامنے کھڑے ہیں، تو ایک نماز وقت سے رہ جاتی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے پڑھی نہیں، صرف اس کا وقت گزر گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 ان کو بد دعائیں دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے، اللہ تعالیٰ ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے، اللہ ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، ان لوگوں نے مجھے نماز سے مشغول کر دیا. نماز نہیں پڑھی گئی، بعد میں آپ نے ادا کی ہے، صرف وقت سے رہ گئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا دکھ ہوا، اتنا دکھ ہوا جس کی ہمیں فکر ہی کوئی نہیں. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں آگ لگ جائے، کسی کی دکان میں آگ لگ جائے، سارے محلے والے، پورے گاؤں والے افسوس کرتے ہیں، رشتہ دار آتے ہیں، دوست احباب آتے ہیں کہ ہمیں دکھ ہوا ہے،
کوئی یہ بھی کہہ دیتے ہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو ہمیں بتلانا، ہم حاضر ہیں، لیکن جس کی نماز رہ جاتی ہے، خاص طور پر عصر کی نماز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عملہ، جس نے عصر کی نماز کو ترک کر دیا اس کے عمل ہی برباد ہو گئے، اور ایک حدیث میں مذکور ہے جس کی عصر کی نماز رہ جاتی ہے فکأنما وتر اہلہ ومالہ، ایسے ہی ہے جیسے اس کا گھر کاروبار سب کچھ تباہ ہو گیا، ہمیں اس کی فکر ہی کوئی نہیں. تو ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، میں نے تین کام آپ کے سامنے بیان کیے، نمبر ایک ناپسندیدگی کے باوجود وضو مکمل کرنا، پورا کرنا، دوسرا کام مساجد کی طرف زیادہ قدم چل کر آنا، نمبر تین ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. سارے کریں گے؟ یہ تینوں کام سارے لوگ کریں گے؟ جو کریں گے وہ ذرا ہاتھ اٹھائیں. سارے کریں گے؟ یہ کام کرنے والوں کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فذلکم الرباط، یہ ہے تیاری، یہ ہے ڈٹ جانا. الرباط لفظ بولا جاتا ہے دشمن کے سامنے سینہ تان کے کھڑے ہونا، اپنی سرحد پہ مورچے پہ قائم ہونا، اللہ کے دین کی سر بلندی کے لیے ڈٹ جانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین کام کرنے والوں کے متعلق فرمایا یہ ہے کام ڈٹ جانے کے، یہ انسان کی استقامت ہے دین پہ، اور انسان کی دین کے ساتھ محبت ہے اور اس کا پیار ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے بھی آپ سب کو یہ اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم ارزقنا حلالا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم اشف مرضانا ومرض المسلمين. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرض المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
وجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما. يا إلهي جتنے لوگ بھی بیمار ہیں اللہ تمام کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اللہ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. يا إلهي جو میرے بھائی میری بہنیں يا إلهي جتنے بھی مسلمان ایماندار جس بیماری میں بھی مبتلا ہے اللہ اپنے خاص فضل سے اللہ اپنی خاص رحمت سے سب کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اللہ ہماری روحانی جسمانی تمام تر بیماریوں کو دور فرما. یا الہی جو لوگ پریشان ہیں تمام کی پریشانیاں دور فرما. اللہ مقروض لوگوں کے قرض اتارنے کے اسباب پیدا فرما. جو لوگ اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کے رشتوں کے معاملات میں پریشان ہیں اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. بے اولاد لوگوں کو اللہ نیک سال اولاد نصیب فرما. یا الہی ہمارے دلوں کو ایک بنا دے. اللہ ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت اور مروت پیدا فرما. اللہ ایک دوسرے کا احساس کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا الہی ہم اپنی نماز کے معاملات میں بڑے کمزور ہیں سستی کا شکار ہیں. اللہ ہمیں صحیح معنوں میں نماز ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ مسجد کے ساتھ صحیح معنوں میں محبت اور عقیدت کرنے کی توفیق نصیب فرما. میرے اللہ یہ مسجد بنانے والے اس کو آباد کرنے والے اس پہ خرچ کرنے والے اس کی صفائی کرنے والے یہاں آ کے نماز پڑھنے والے اللہ تمام کے گھروں کو آباد فرما. اللہ تمام کے گھروں کو آباد فرما. اللہ ان کی نیک جائز تمام تر حاجات کو پورا فرما. یا الہی اس مسجد کے خادم اس مسجد کے امام اس مسجد کے خطیب اس مسجد کے منتظمین اللہ جو جو لوگ اس گھر کے ساتھ وابستہ ہیں اللہ ان سب کے گھروں کو آباد فرما. اللہ اس گھر کو روشن کرنے والوں کے گھروں کو روشن فرما. اللہ اس گھر کو روشن کرنے والوں کے سینوں کو ایمان کی روشنی سے منور فرما. میرے اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں اللہ خطاکار ہیں سیاکار ہیں لیکن اللہ ہم تیری رحمت کے بڑے امیدوار ہیں. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. میرے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں کو معاف فرما. میرے اللہ جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ان کے والدین کو صحت و تندرستی نصیب فرما. ان کو ایمان والی سلامتی والی لمبی زندگی نصیب فرما. جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا. اللہ کروٹ کروٹ جنت الفردوس نصیب فرما. یا الہی ہمارے بیوی بچوں کو صحیح معنوں میں دیندار بنا. ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. میرے اللہ ہم نے تیری بارگاہ میں التجا کی ہے. اللہ جتنے لوگ بھی یہاں پر جمع ہیں یا جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے اللہ تمام کے سینوں کو ایمان کی روشنی سے منور فرما. اللہم انا نعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا. رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا. رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.